أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد واللعن الدائم على أعدائهم من يوم عداوتهم إلى يوم الدين. سب سے پہلے ميلاد باسعادت مولائے متقیان امیر المؤمنین کی مناسبت سے آپ تمام اہل ایمان عاشقان علی کی خدمت میں مبارک بادی پیش کرتا ہوں. اور یہ تقارن جو واقع ہوا ہے اور قصد سے واقع کیا گیا ہے کہ مدرسہ کا افتتاح اس عظیم ہستی کی ولادت کے دن ہو جو علم رسول کا دروازہ ہے, مدینہ علم رسول کا دروازہ ہے اور ساتھ باطل کے ساتھ ٹکرانے والا اور خدا کی حقیقی بندگی کرنے والا, جو اسی عروۃ الوثقی کے معنی میرے برادر نے کیا, وَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى. طاغوت کو ٹھکرانے والا اور خدا پر ایمان لانے والا وہی انسان ہے جو عروۃ الوثقی سے متمسک ہے, اور اس کے نبی کے بعد سب سے اعلیٰ مصداق علی کی ذات گرامی ہے. میں مولا کے فضائل میں سے اس فضیلت کا ذکر کرنا چاہتا ہوں جس کا تعلق ہمارے اس پروگرام سے زیادہ ہے, اگرچہ مولا کی ہر صفت, ہر فضیلت, ہر کمال انسانیت کے لیے ضروری ہے, چراغ ہے انسانیت کے لیے, اور ان صفات کو اپنائے بغیر انسان انسان نہیں بن سکتا, انسان خدا تک نہیں پہنچ سکتا, انسان مؤمن کامل نہیں بن سکتا. مولا کی بعض صفات خود عوام کے درمیان بہت مشہور ہے, اگرچہ مولا ہر کمال میں بقول عقاد شاہ سوار تھے, جس میدان میں قدم رکھا اور ہر نیک میدان میں آپ نے قدم رکھا اس میدان میں شاہ سوار بن کر نکلے, لیکن اس کے باوجود چند صفات کے حوالے سے عوام کے درمیان آپ کی شہرت ہے. ایک آپ کے علمیت, دوست و دشمن آپ کے علمیت کے معترف ہے, دوسرا آپ کی شجاعت کے دوست و دشمن آپ کی شجاعت کے معترف ہے, تیسری صفت آپ کی بندگی ہے, بندگی خدا یتمل ملک السلیم هو البكاء في المحراب ليلا هو الضحاك اذا اشتد الضراب. رات کے وقت محراب میں گڑ گرانے والے, شدت کے ساتھ گریہ کرنے والے, دن کے وقت جہاں پر لوگ روتے تھے میدان جنگ میں وہاں پر ہنس کر دشمن کے ساتھ مقابلہ کرنے والے. یہ علی ہے. فصاحت و بلاغت, آپ کی فصاحت و بلاغت کے سب معترف ہے. بنو امیہ کے ایک مشہور ادیب سے جب پوچھا گیا کہ تم نے یہ فصاحت و بلاغت کس سے سیکھی ہے, تو اپنی بنو امیہ کی زبان میں کہا کہ میں نے یہ علی سے سیکھی ہے. نامناسب الفاظ کے ساتھ کہا کہ میں نے یہ فصاحت و بلاغت علی کی خطبوں کے ذریعے سیکھی ہے. یہ شاید 100 سال گزرنے کے بعد کی بات ہے. تو اسی صفات ہے, ان صفات میں سے علمیت اور آپ کا علم جو ہمارے اس آج کے اس دوسرے مناسبت سے بھی اس کا تعلق ہے, اس لیے میں نے اس کو انتخاب کیا ہے. انسان ایک علمی موجود ہے, یہ ایک حقیقت ہے. ہر انسان جو کچھ کرتا ہے پہلا سوچتا ہے پھر انجام دیتا ہے. اب وہ عمل اگر روٹین کے نہ ہو, معمول کے نہ ہو, تو کچھ صحیح طریقے سے سوچتا ہے اور انجام دیتا ہے. اگر روٹین کے عمل ہے تو بہت فوری شکل میں سوچتے ہیں اور عمل انجام دیتے ہیں. فلاسفہ کہتے ہیں پہلا تصور, پھر تصدیق, پھر عزم جزم, ارادہ اور فعل ہوتا ہے.
یہ ہم ہر ایک اپنی زندگی میں تجربہ کر سکتے ہیں کہ سوچ کر فرض کیجئے آپ روزانہ گھر تشریف لے جاتے ہیں کیونکہ عادی ہے اسی لیے گھر پہنچ جاتے ہیں, اگر نیا گھر لے لے تو سوچ کر قدم اٹھانا پڑتا ہے. تو انسان ایک علمی مخلوق ہے, اس کی زندگی علم کے مطابق چلتی ہے, اس کی سعادت اور شقاوت کا تعلق علم سے ہے, اس کی ترقی اور انحطاط کا تعلق علم سے ہے. دوسری طرف سے اللہ تعالی نے بھی اس کی خلقت کے ایک اہم ہدف علم بیان کیا, وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ مَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسِ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. خلق کیا ہے, خلق نہیں کیا ہے جن و انس مگر عبادت کے لیے. میں تفاسیر کی طرف نہیں جانا چاہتا ہوں اس آیت کے حوالے سے. اور پھر دوسری آیت میں ارشاد ہوتا ہے وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ, اپنے پروردگار کی عبادت کرو تاکہ تمہیں یقین حاصل ہو جائے. البتہ ایسا معنی نہیں کرنا ہے کہ عبادت یقین کے مقام پر پہنچ گئے پھر عبادت چھوڑنا ہے, جیسے کچھ گمراہ لوگ ایسا معنی کرتے ہیں کہ اس مقام پر پہنچنے کے بعد عبادت کی ضرورت نہیں ہے. عبادت حاصل کرو تاکہ تمہیں یقین آ جائے, اور جیسے ہی عبادت انسان چھوڑ دیتا ہے یقین بھی ختم ہو جاتا ہے. جس طرح سے لوہا کو آپ آگ سے نزدیک کریں گے, آگ کے اندر ڈالیں گے, لال ہو جاتا ہے, آگ کی طرح ہو جاتا ہے, آگ کی شبی ہو جاتا ہے, لیکن جیسے ہی آگ سے جدا ہوتا ہے فوراً اس کا وہ اثر بھی ختم ہو جاتا ہے. یقین اس بندگی اور عبادت کا نتیجہ ہے کہ انسان علم کے ذریعے, علماء کے اصطلاح میں علم حصولی کے ذریعے, جب علم ہوتا ہے, دلائل اس کے پاس ہے, تو خدا کی بندگی شروع کرتا ہے. جتنی بندگی میں آگے بڑھتا ہے اتنا اس کے علم حضوری شہودی میں اضافہ ہوتا ہے. مولا سے پوچھا گیا آپ نے خدا کو دیکھا ہے, فرمایا میں کس طرح سے عبادت کروں اس خدا کی جس کو میں نے نہیں دیکھا ہو. ولیکن رأته القلوب بحقائق الایمان, دل نے حقیقت ایمان کے ذریعے خدا کو دیکھا ہے, آنکھوں سے نہیں. تو اس حوالے سے انسان کی خلقت کا ایک اہم مقصد علم ہے, بلکہ علم حضوری کو مقصد اعلیٰ قرار دے سکتا ہے. انسان اس مقام پر پہنچ جائے کہ اسے یقین آ جائے کہ میں صرف خدا کی ذات سے وابستہ ہوں, صرف اسی کے طرف محتاج ہوں, غیر اللہ کسی کے طرف محتاج نہیں ہوں. دلیل کے ذریعے اس کو جانتے ہیں, لیکن آہستہ اس مقام تک پہنچ جائے کہ اس پر یقین کامل ہو جائے. اس مقام پر پہنچنے کے بعد, یقین کے اس درجے پر فائز ہونے کے بعد, انسان خدائی ہو جاتا ہے. تو مقصد خلقت بھی علم ہے. انبیاء بھی اسی کو بتانے کے لیے آیا ہے کہ خدا نے انسانوں کو کس کے لیے خلق کیا ہے. خدا نے انسان کو خلق تم للبقاء, خلق تم للجنہ, آپ خلق ہوئے ہیں جنت کے لیے, باقی رہنے کے لیے. یہ زندگی کا آغاز دنیا سے شروع کرتے ہیں, ابدی زندگی میں اپنا مقام حاصل کرنے کے لیے. اب اس مقصد کو بتانے کے لیے انبیاء آئے ہیں. توحید اور معاد کا لازمہ نبوت ہے. توحید و معاد اور خلقت انسان کے درمیان ارتباط پیدا کرنے والی چیز نبوت ہے. نبی بتائے گا کہ خدا نے کس مقصد کے لیے انسان کو خلق کیا ہے. انسان قیامت تک پہنچنے کے لیے, خوشنودی خدا حاصل کرنے کے لیے, جنت خدا میں جانے کے لیے کن راستوں پر چلنا ہے. لیکن ختم نبوت کے بعد یہ ضرورت برقرار ہے. ٹھیک ہے, دین کامل ہوا, نئی وحی کی ضرورت نہیں ہے, لیکن اس وحی کی تفسیر و تشریح کی ضرورت ہے. اس وحی کی صحیح اور حقیقی تفسیر کی ضرورت ہے. اس وحی کی وہ علوم جو نبی نے امام کے پاس رکھا, اس کی تشریح کی ضرورت ہے. اس وحی کے مطابق انسانوں کی تربیت کی ضرورت ہے. اس وحی کے مطابق انسانی معاشرہ میں وحی کو نافذ کرنے کی ضرورت ہے. اس وحی کے مطابق خود انسان مجسم بن کر, قرآن مجسم بن کر, قرآن ناطق بن کر, گھومتا پھرتا ہوا قرآن بن کر, گھومتی پھرتی ہوئی شریعت بن کر اسوہ کامل بننے کی ضرورت ہے. یعنی نئی وحی کی ضرورت نہیں ہے,
لیکن اسوہ کاملہ کی ضرورت ہے, نئی وحی کی ضرورت نہیں ہے, لیکن انسانوں کی تربیت کی ضرورت برقرار ہے. نئی وحی کی ضرورت نہیں ہے, لیکن قیامت تک انسانوں کی ضرورت کے مطابق, بدلتے ہوئے حالات کے مطابق قرآن کے تفسیر کی ضرورت ہے. یہی وجہ تھا کہ ختم نبوت کا اعلان اس وقت درست تھا کہ جانشین نبی مثل نبی دین کی حفاظت کرنے کی صلاحیت رکھتا ہو. ختم نبوت اعلان امامت کے بغیر اس کے لیے کوئی جواز نظر نہیں آتا. پانچ کم 124,000 انبیاء صاحب شریعت نہیں تھے؟ انہی شریعتوں کے محافظ, انہی شریعتوں کے محافظ, انہی شریعتوں کے بیان کرنے والے تھے. پانچ کم 124,000 نبی مبلغ نبی تھے, صاحب شریعت پانچ تھے. وَلَقَدْ شَرَعَ لَكُم مِّنَ الدِّينِ مَا وَصَّيْنَا بِهِ نُوحًا وَالَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ وَمَا وَصَّيْنَا بِهِ مُوسَى إِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى وَعِيسَى. تو اسی لیے علمی ضرورت برقرار ہے. میں صرف اسی حوالے سے عرض کرتا ہوں. علماء فرماتے اس بات شئی نفی ادا نہیں کرتا ہے, یعنی میں جب کہتا ہوں علمی ضرورت برقرار ہے, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تربیت کے حوالے سے ضرورت برقرار نہیں ہے, اسوہ بننے کے حوالے سے ضرورت برقرار نہیں ہے. خلاصہ نبی کی دنیا سے جانے کے بعد بدلتے ہوئے حالات کے ساتھ دین کی تشریح کرے. چار کام نبی کرتے تھے. ایک, قرآن کی تفسیر کرتے تھے. دوسرا, احادیث کے ذریعے جو کچھ بظاہر قرآن میں نہیں آیا ہے اس کو بیان فرماتے تھے. تیسرا کام, دین پر آنے والے اعتراضات کا جواب دیتے تھے. چوتھا کام, دین میں جو بدعتیں پیدا کی جاتی تھی اس کو ختم کرتے تھے, اس کا ازالہ فرماتے تھے. کیونکہ جب دین کا تعلق عوام سے ہے, عوام کی طبیعت ایسی ہوتی ہے, جب کسی چیز سے محبت کرتے ہیں تو حد سے آگے بڑھ جاتے ہیں, کسی چیز سے نفرت کرتے ہیں تو حد سے آگے بڑھ جاتے ہیں, سرحد پر رکتے نہیں ہیں. اسی لیے نبی کی یہ ذمہ داری تھی کہ دین کو لانے کے بعد, دین کے تعلیم دینے کے بعد, دشمنوں سے کے مقابل میں دین سے دفاع کرے, ان کے اعتراضات کا جواب دے دے. داخلی افراد جو دین میں کم و زیاد کرنا چاہتے ہیں ان کو روکے. نبی کے بعد یہ ضرورتیں برقرار ہیں. دین کے لیے خطرہ منافقین کے شکل میں موجود ہے. یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین, نہ صرف منافقین کی طرف سے, فاسقین کی طرف سے, مفاد پرستوں کی طرف سے یہ خطرات موجود ہے. اسی لیے ضرورت برقرار ہے. امام بھی یہی چار کام کرتے ہیں, دین کی تشریح کرنا, قرآن کی تفسیر کرنا, اور دین پر آنے والے اعتراضات کا جواب دینا, اور دین کو بدعتوں سے بچانا. اگر بدعتوں کو موقع دیا گیا, دین کی پوری تصویر بدل جائے گی. دوبارہ نبی کی ضرورت پڑے گی, دوبارہ نیا دین کی ضرورت پڑے گی. اعتراضات کا جواب نہیں دے سکا تو دین کے باطل ہونے کے لیے بہترین دلیل ہے. دیکھیے, نبی کے بعد جب یہودی اور عیسائی علماء آتے تھے اور اعتراض کرتے تھے تو وقت کے حکمران مجبور ہوتے تھے اور علی سے مدد حاصل کرتے تھے. اور علی اسلام کے مفاد کے لیے, جہاں پر اسلام کے مفادات خطرے میں ہوتا تھا, وہاں پر اسلام کو بچانے کے لیے اپنے مخالف کے مفاد میں کیوں نہ ہو اقدام کرتے تھے. اسی لیے اس بزرگ نے بارہا و بارہا کہا, اگر علی نہ ہوتے میں ہلاک ہو چکا ہوتا. تو مولا نے دین کی تشریح بھی کرتے تھے. ٹھیک ہے, انہوں نے دائرہ کار کو وسیع کر دیا, کہا کہ سارے صحابے شرعی حجت ہے, لیکن عملاً مشکل کے وقت مولا ہی مشکلات کا حلال تھے. دین کی تشریح کرتے تھے. آنے والے اعتراضات کا جواب صرف اور صرف علی دے سکتے تھے, اور دین کو بدعتوں سے بچاتے تھے, اور خود اسلام مجسم بن کر پاکیزہ تصویر پیش کرتے تھے. آپ دیکھتے ہیں کہ اسی لیے علی کے علمی حوالے سے میں بعض بزرگان کا یہ جملہ جو مختلف مقامات پر مولا کی طرف سے آیا, مولا علم میں اس مقام پر پہنچے تھے. خود ابھی جو میں نے جملہ عرض کیا مولا کی طرف سے, کسی نے پوچھا, مولا کیا آپ نے خدا کو دیکھا ہے؟ کہا کہ میں کس طرح سے عبادت کروں اس خدا کی جس کو میں نے نہیں دیکھا ہو, لیکن میں نے آنکھوں سے نہیں دیکھا, دل کی
ایمان قلبی سے, بصیرت قلب کے ذریعے میں نے خدا کو دیکھا ہے. یعنی خدا کو دل کے ذریعے دیکھا ہے, صرف دلیل کے ذریعے نہیں ہے, دل کے ذریعے خدا تک پہنچا ہے, جس کو علماء علم حضوری کہتے ہیں, شہود کہتے ہیں, اس مقام تک پہنچے. اب معاد کے حوالے سے فرماتے ہیں, لو کشف الغطاء لمزددت یقینا, اگر پردے ہٹ بھی جائے میرے یقین میں اضافہ نہیں ہوگا. پردے کس سے ہٹ سکتا ہے؟ خدا کے اوپر سے تو پردے نہیں ہٹ سکتا ہے, وہ غیب الغیوب ہے. بس قیامت ہے کہ ابھی پردے میں ہے, اگر پردہ ہٹ جائے تو قابل رؤیت ہے. لو کشف الغطاء لمزددت یقینا, خود اس جملے کے اندر قرینہ ہے کہ مراد قیامت ہے, آخرت ہے, کہ اگر وہ پردہ جو بیچ میں ہے ہٹ بھی جائے میرے یقین میں اضافہ نہیں ہوگا. یعنی اس رؤیت اور مشاہدہ والا یقین علی کے پاس ہے. اور نبوت کے حوالے سے جب نبی پر وحی آئی, فرمایا یا رسول اللہ میں آواز سن رہا ہوں. فرمایا یا علی, خطبہ قاصعہ میں قابل فرماتے ہیں, یا علی آپ جو کچھ میں سن رہا ہوں سن سکتے ہیں, جو کچھ میں دیکھ رہا ہوں آپ دیکھ سکتے ہیں, صرف آپ نبی نہیں ہے وصی ہے. یہ مقام ہے علی کے علمی حوالے سے. یہ سلسلہ ائمہ کا تھا, تاریخ میں ائمہ نے دیکھے اپنے کردار, تمام اسلامی مکاتب فکر علمی لحاظ سے, بس اوقات عملی لحاظ سے بھی اپنے آپ کو اہل بیت کے ساتھ منتسب کرتے ہیں. اہل بیت نے چنانچہ اپنی قربانیوں کے ذریعے اسلام کو بنی امیہ اور بنی عباس کے طاغوتوں کے ہاتھ سے بچایا, اگرچہ حکومت نہ کر سکے لیکن حاکموں کو مزید انحراف کی طرف جانے سے روک دیا. اسی طرح سے علمی حوالے سے عالم اسلام کے علماء کو بالواسطہ اور بلاواسطہ علم دیا, اور ہر ایک فخر کرتا ہے کہ ہم نے اہل بیت سے اپنا علم حاصل کیا ہے. یعنی علمی لحاظ سے بھی اسلام کو بچایا اور عملی لحاظ سے بھی. تو یہ سلسلہ برقرار رہا یہاں تک عصر غیبت پیش آئی. تقریباً 1186 سال اب امام کی ولادت سے گزر رہا ہے عصر غیبت. اب عصر غیبت میں 1181 سال غیبت کے دور, اس دور میں یہ کردار علماء نے انجام دیا ہے کہ قرآن کو, تفسیر قرآن کو انسانوں تک پہنچا. یقیناً نبی اور امام جیسا کام نہیں کر سکتے, اور سارے علماء مل جائے تب بھی نبی و امام جیسا کام نہیں کر سکتے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن قرآن کی تفسیر انسانوں تک پہنچایا, قرآن کے پیغام جو نبی اور امام نے دیا تھا انسانوں تک پہنچایا, احادیث نبی اور احادیث اہل بیت کو انسانوں تک پہنچایا, اور اس کے تدریس کی, شاگردوں کی تربیت کی. اس طریقے سے دیکھیے خدا اور انسانوں کے درمیان نبی, اور پھر جو علوم نبی نے ائمہ کے پاس رکھا ہے ائمہ, پھر اس کے بعد قرآن و نبی و ائمہ نے جو علوم رکھا ہے, علماء واسطہ بنے تاکہ یہ علوم محفوظ رہے, یہ دین محفوظ رہے اور صحیح طریقے سے انسانوں تک پہنچ جائے. اس راہ میں کتنی قربانیاں دی ہے. آپ ان لوگوں کو نہ دیکھے جنہوں نے دین, علم دین کو اپنی دکان بنائی ہے, ان پاکیزہ عاشقوں کو دیکھیے جنہوں نے بدترین سخت ترین زندگی میں شہادتوں کو اپنا کر, قربانیاں دے کر قرآن و سنت کو بچایا ہے, اس کی تفسیر کی ہے, اس کی تشریح کی ہے, اس کے پیغام پہنچایا ہے, باطل کے سامنے ڈٹ کر مقابلہ کیا ہے, اور 11 صدیاں تمام تر ظلم و ستم کے باوجود اس مرحلہ تک دین کو, علوم دین کو پہنچایا ہے. لیکن آہستہ کچھ قہقرائی کی طرف, پستی کی طرف, عقب گردی کی طرف یہ علوم جا رہا تھا. میں ایک جملہ عرض کروں گا اس عظیم انسان کا جس کے علمیت کے بارے میں کوئی اختلاف نہیں کر سکتا, شہید مرتضیٰ مطہری کا, کہ ہمارا حوزات کی مثال ایک کامل اور جامع یونیورسٹی کی مثال تھی, جس میں تمام علوم اسلامی پڑھائے جاتے تھے, بلکہ علوم اسلامی کے علاوہ بھی آپ امام ششم کی زندگی میں دیکھتے ہیں کہ کیمسٹری کے اس ماہر جابر بن حیان بھی آپ کے شاگردوں میں سے ہے. تو پڑھاتے تھے, لیکن آہستہ آہستہ فقہ و اصول کے کالج میں تبدیل ہوا, اس سے بہت نقصان ہوا, اور خصوصاً سرزمین پاکستان میں
ہمارے علمی کیا مقام ہے, آیا ہم اسلامی ہر مسئلے میں مضبوط تحقیقی انتہائی علمی نظریے پیش کر سکتے ہیں پاکستان کے حوالے سے؟ اسلامی علوم کا کیا مقام ہے, کیا مرتبہ ہے؟ حقیقت میں ہم بہت پیچھے ہیں, ہم ابھی ترجمہ کے دور سے گزر رہے ہیں. یعنی بہترین کتابیں وہ ہیں جس کے ترجمہ ہمارے درمیان ہے. ہم خود علم ایجاد نہیں کرتے ہیں, ہم خود تحقیق نہیں کرتے ہیں, تحقیق دوسروں کے تحقیق کا ترجمہ کرتے ہیں. یہ انتہائی علمی کمزوری ہے. اور ترجمہ میں بھی وہ کتابیں جو زیادہ مشکل ہو ان کے ترجمہ بھی صحیح نہیں ہیں. اسی لیے ضرورت اس بات کی ہے. آئیے, عصر غیبت کا مطلب کیا؟ مطلب یہ ہے کہ ان چار ذمہ داریوں کو شیعیان اہل بیت انجام دیں گے. وہ شیعہ جو اہل بیت کے درسگاہ میں جا کر علم حاصل کیا ہے, ان کے گردن پر, ان کے کاندھے پر چھوڑا ہے اہل بیت نے کہ ان علمی ذمہ داری کو, تربیت کی ذمہ داری کو, حکومت اسلامی بنانے کی ذمہ داری کو, حکومت باطل کے ساتھ ٹکرانے کی ذمہ داری کو, عالم میں حق کے علم بردار بننے کی ذمہ داری کو, باطل کے خلاف آواز بلند کرنا, قولاً اور عملاً اس کے خلاف اقدام کرنے کی ذمہ داری کو شیعوں کے حوالے کیا ہے. اب اس کے لیے پہلا قدم علمی لحاظ سے اتنا مضبوط ہونے کی ضرورت ہے کہ ہمارا ہر قدم کے پیچھے دسیوں کتاب ہو, ہر لفظ کے پیچھے دسیوں کتاب ہو, مضبوط کتاب ہو, مضبوط دلائل ہو. تو یہ جامعۃ الرسقہ کا ایک ہدف, سب سے بڑا ہدف یہی ہے کہ ظاہر علمی لحاظ سے مضبوط ہو. مضبوط ہونے کے لیے قربانیوں کی ضرورت ہے. آنے والے طلباء اس جذبہ کے ساتھ آ جائے کہ ہم صرف علم دین حاصل کرنا چاہتے ہیں اور علم دین کو پھیلائیں گے. اس راہ میں قربانی, دنیا میں جس لائن میں بھی اگر کسی نے کامیابی حاصل کی ہے, عاشقوں نے کامیابی حاصل کی ہے, تاجروں نے کامیابی حاصل نہیں کی ہے. آپ جس لائن میں, سائنس کے لائن میں چلے جائیے, جنہوں نے اعلی اکتشافات کیے, ایجادات کیے, وہ لوگ تھے جو اپنے لائن سے عشق رکھتے تھے. تجارت کرنے والے پڑھائی ختم کر کے آ کے نوکری کرنا شروع کرتے ہیں, وہ عاشق ہوتے ہیں جو اس کے لیے سب کچھ کرتے ہیں. تو یہاں پر بھی عاشقوں کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے, مشکلات ہوں گے, آئندہ کیا کریں گے معلوم نہیں, لیکن اگر ہم بندگی کے حق ادا کریں گے, حضرت امام فرماتے تھے اپنے وظیفہ پر عمل کریں گے, بندگی کے حق اگر ہم ادا کریں گے تو یقیناً خدا بندہ پروری جانتا ہے. خدا کیا کریں گے اس کی ذمہ داری ہم پر نہیں, خدا خود جانتا ہے. من یتق اللہ یرزقہ من حیث لا یحتسب, جو متقی ہوتا ہے خدا اس کا رزق دیتا ہے جس کے بارے میں وہ اس کے وہم و گمان بھی نہیں تھا. یجعل له مخرجا, مشکلات میں متقی کے لیے راہ حل ہے, راہ نجات ہے, مشکلات کو وہ حل کر سکتا ہے. تاریخ ثابت گواہی دیتی ہے اس حوالے سے. اسی لیے صرف خدا کے لیے قربانی کے جذبے کے ساتھ آئے, ہم پاکستان میں انتہائی مضبوط علمی مرکز بنا سکتے ہیں عراق ایران کی طرح. اور یہ قوم کی ضرورت ہے, بنیاد ہے, اساس ہے. اس لیے میرے بزرگ فرما رہے تھے کہ ایک انقلاب کا دور آیا ہے, تبدیلی کا دور آیا ہے. میں خود لاہور میں آنا کبھی میرے ترجیحات میں سے نہیں تھا, کبھی بھی میرے ترجیحات میں سے نہیں تھا, سوچا بھی نہیں تھا. لیکن اسی بنیادی تحول کی امید سے آئے ہیں اور دعا کرے خدا سے, اہل بیت کو وسیلہ قرار دے کر کہ ہمیں اور ہم سب کو اس عظیم مقصد میں کامیاب بنائے. والحمدللہ رب العالمین.